बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर ज़फ़र हमीद मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर ज़फ़र हमीद मलिक हेल्थ केयर। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 3 क्लिनिकल टिप्स जो कि स्टमक से रिलेटेड हैं, गैस्ट्रिक से रिलेटेड हैं, अफारा से रिलेटेड हैं, एसिडिटी से रिलेटेड हैं। आपके स्टमक के जो इश्यूज़ हैं इनके मुतालिक आपको 3 क्लिनिकल टिप्स दूंगा। और क्लिनिकल टिप्स आपके इसलिए भी गोशगुजार करता हूं कि मेरे बहुत सारे देखने वाले नए नए होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं। जब एक डॉक्टर नया प्रैक्टिस में आता है तो उसको टिप्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब हमने भी प्रैक्टिस शुरू की थी आज से 15 साल पहले, तो हमें भी ऐसे टिप्स की ज़रूरत थी जिसको हम आंखें बंद करके अपने पेशेंट्स को दें और पेशेंट रिपीट हो, पेशेंट दोबारा वापस आए मेडिसिन लेने के लिए। तो क्लिनिकल टिप्स का फ़ायदा ये होता है कि मेरे वो भाई स्पेशली डॉक्टर हजरात, जूनियर डॉक्टर हजरात इससे मुस्तफ़ीद हों उन टिप्स से जो कि हमने अपनी ज़िंदगी में जिनको हमने मुफीद पाया है, वो टिप्स आप लोगों से शेयर करते हैं। आज काफ़ी अरसे बाद एक बुक पर नज़र पड़ी तो शुरू में उसमें नोट डाउन किया करता था कि कौन से ऐसे नुस्खा जात हों जिनको मैं कह सकूं कि मुजर्रब हैं और उनको पेशेंट्स को दूं और पेशेंट वापस रिपीट भी हो और वो बताए भी कि उसको इस चीज़ से फ़ायदा हुआ है। अब चूँकि हमारे होम्योपैथिक सिस्टम में ऐसा होता है कि हमारी जितनी भी मेडिसिन हैं वो सिम्टम वाइज होती हैं, अलामात वाइज होती हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह 15 साल हो गए, अब तो पेशेंट से मुकम्मल इंटरव्यू भी कर लेते हैं, उसको बाय सिलेक्शन एक मेडिसिन या 2 मेडिसिन भी दे देते हैं। और लेकिन इस चीज़ तक पहुंचने के लिए 15 साल का अरसा दरकार हुआ। अब जो नए डॉक्टर्स हजरात अभी फील्ड में आ रहे हैं तो उनकी मेरी तरह कोशिश होती है, मैंने भी जिस वक्त नया ये स्टार्ट किया था तो कई डॉक्टर्स के पास जाके बाकायदा इस चीज़ को सीखा, उनके नुस्खाजात को नोट किया, उसको फिर राइट डाउन किया कि कौन से ऐसे नुस्खाजात हैं जिनको मैं अपनी प्रैक्टिस में दूं और पेशेंट उससे मुस्तफ़ीद भी हो और पेशेंट वापस भी आए और दोबारा मेडिसिन भी लेकर जाए। तो ये क्लिनिकल टिप्स मैं इसलिए भी बताता हूँ कि और जो जूनियर डॉक्टर हजरात हैं वो इस इल्म से मुस्तफ़ीद हों और वो भी अपने क्लिनिक पर रश लगा सकें, उनके भी पेशेंट रिपीट हो सकें, अगर वो चाहें तो मेरे इस इल्म से मुस्तफ़ीद हो सकें। और जो मेरे पेशेंट हैं, जो मेरे आप दोस्त हैं, पेशेंट हैं, जो आप मुझे देखते हैं, आप भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। और ये जो क्लिनिकल टिप्स मैं देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह इस पे मेरा 15 साल का तजर्बा जो है वो इस पे स्टैंड करता है। तो अगर आप पेशेंट हैं तो आप भी इन टिप्स से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आज की पहली टिप पे बात करते हैं कि अगर एसिडिटी हो, अगर बहुत ज़्यादा तज़ाबियत हो, जलन हो स्टमक पे और आपको एसिडिटी फील होती है, अब ये भी ख्याल रखें कि एसिडिटी अलहदा चीज़ है और अफारा अलहदा चीज़ है, यानी गैस्ट्रिक और अफारा अलहदा चीज़ है, एसिडिटी अलहदा चीज़ है। एसिडिटी है अगर तज़ाबियत है बहुत ज़्यादा और जलन है तो उसके लिए आप कौन सा नुस्खा यूज़ करेंगे, आप अपने पेशेंट को देंगे जिससे पेशेंट जो है वो बेहतरी भी महसूस करे और आपके पास वापस भी आए कि जी डॉक्टर साहब आपकी फ़लाँ मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती थी, उसने तो मेरी एसिडिटी मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी, क्योर कर दी। जो अभी आपको मेडिसिन बताने वाला हूँ ये एसिडिटी के लिए मैं पहले भी अपने क्लिनिक पे यूज़ करवाता था और अब भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसको यूज़ करवाता हूँ। बहुत ही ऑथेंटिक और मुजर्रब किस्म का फार्मूला है, इसको आप अपने पास नोट भी कर लें। इसको हमने जो अपने क्लिनिक में नाम दिया हुआ है वो है CHR, कार्बोविच, हाइड्रास्टिस और रूबिनिया। ये तीनों जो है बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन हैं एसिडिटी के लिए। अगर स्टमक के अंदर तज़ाबियत है, पेशेंट कहता है कि मुझे सीने पे जलन होती है, खट्टी डकारें आती हैं, प्लस मुझे जलन की कैफियत होती है, तो उसके लिए ये बहुत ही तीर बा हदफ नुस्खा है। CHR कार्बोविट 30 में लेनी है, हाइड्रास्टिस 30 में लेनी है और साथ में रूबिनिया 30 में लेनी है। जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं आप तो इन तीनों पोटेंसीज को मिला के रख लें और अपने पेशेंट्स को ग्लोब्यूल्स पर डाल के दे दिया करें या इसके ड्राफ्ट्स बना कर दे दें। और जो पेशेंट हैं आप तीनों ये मेडिसिन किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से आप ले लें, शुआबे जर्मनी की आधी प्याली पानी लें, तीनों के 5-5 कतरे आप उसमें डालें, दिन में 3 दफ़ा आप लें,
کھانا کھانے کے بعد لیں۔ بہت ہی تیر با ہدف نسخہ ہے، اس نسخے سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، بشرطے کہ اگر آپ ایسیڈیٹی کے پیشنٹ ہیں، آپ کو کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، آپ کو سینے پہ جلن ہوتی ہے اور آپ کو ایک تیزابیت کی سی کیفیت رہتی ہے، تو اس کے لیے یہ بہت ہی تیر با ہدف نسخہ ہے۔ آج کے ویڈیو کی جو دوسری ٹپ ہے وہ ہے گیسٹرک سے متعلق۔ گیسٹرک سے مراد اپھارا ہونا، پیٹ میں اتنی گیس موجود ہونا، پیٹ کا تن جانا، پیٹ میں اتنی گیس محسوس ہو کہ اگر آپ پینٹ شرٹ پہنتے ہیں تو آپ کو بیلٹ ڈھیلی کرنی پڑے، بیلٹ آپ کو لوز لگانا پڑے، اگر آپ شلوار قمیض پہنتے ہیں تو آپ کو اپنا ازار بند ڈھیلا کرنا پڑے، اتنا آپ کا پیٹ تن جائے، تو اس کو کہتے ہیں گیسٹرک۔ آج کی دوسری ٹپ گیسٹرک سے متعلق ہے۔ اگر آپ کو ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ گیسٹرک آپ کو بہت زیادہ ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم جو اپنے کلینک پہ فارمولہ یوز کرتے ہیں وہ بھی بہت ہی بہترین اور الحمدللہ مجرب ہے، اس کو بھی آپ نوٹ کر لیں۔ اس میں ہم 3 میڈیسنز یوز کرتے ہیں اور ہم نے اپنے کلینک پہ اس کا نام رکھا ہوا ہے CIA۔ اس میں 3 میڈیسنز یوز ہوتی ہیں، کاربووٹ 30 میں یوز ہوتی ہے، اگنیشیا 30 میں یوز ہوتی ہے اور ارجنٹم نائٹ 30 میں یوز ہوتی ہے۔ اگر آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں تو ان تینوں کو ملا کر رکھ لیں، اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ آپ گلوکوز میں ڈال کے دے سکتے ہیں یا اس کے ڈراپس بنا کر آپ دے دیں، اور اگر آپ پیشنٹ ہیں تو آپ اسی میڈیسنز کو، تینوں میڈیسنز بازار سے لے لیں، آدھی پیالی پانی لیں، 5 قطرے تینوں کے ڈال کے آپ اس میں لے لیا کریں، کھانا کھانے کے بعد یوز کر لیں۔ اگر آپ کو گیسٹرک ہوتی ہے، اگر آپ گیسٹرک کے پیشنٹ ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو گیسٹرک محسوس نہیں ہوگی۔ تھرڈ جس ٹپ کی میں بات کروں، کلینکل ٹپ کی میں بات کروں، وہ بھی گیسٹرک سے متعلق ہے، لیکن اس میں جو گیسٹرک ہے وہ خالی پیٹ ہوتی ہے۔ اگر آپ بھی ایسے پیشنٹ ہیں کہ آپ کو خالی پیٹ گیسٹرک محسوس ہوتی ہے تو آپ نے یہ نسخہ یوز کرنا ہے۔ یہ تھرڈ ٹپ ہے، آج کی ویڈیو کی لاسٹ ٹپ ہے کلینکل ٹپس میں۔ اگر آپ کو خالی پیٹ رہتا ہے اور آپ کو گیسٹرک محسوس ہوتی ہے، یا اگر آپ تھوڑا بہت بھی کھانا کھا لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو اچانک سے گیسٹرک محسوس ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ یہ نسخہ یوز کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے کلینک کا یہ مجرب نسخہ ہے۔ اگر آپ نئے ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں تو ان 3 کلینکل ٹپ سے آپ فائدہ اٹھائیں اور اپنے کلینکل جو پریکٹس ہے اس کو آپ پروان چڑھائیں۔ تھرڈ نسخہ جس کو ہم اپنے کلینک پہ CNC کا نام دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ریکویسٹ اور کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن کو پریس کر دیں، ساتھ میں بیل بٹن آئے گا، اس کو بھی پریس کر دیں، اور میری ویڈیوز کو ایز اے صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک بھی کر دیا کریں، اور اپنے دوست احباب کے ساتھ فیس بک پر، یوٹیوب کے اس لنک سے شیئر کر دیا کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ اور لوگ بھی مستفید ہو سکیں۔ 3 میڈیسنز ہیں، تینوں آپ نے 30 میں لینی ہیں۔ C سے مراد چائنا، اور N سے مراد نیٹرم فاس، اور C سے مراد کلکیریا کارب۔ یہ اپنے 30 کی پوٹینسی میں لینی ہے۔ اگر آپ جیسے میں نے پہلے بھی بتایا ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں تو ان کو ملا کے رکھ لیں اور اوپر CNC لکھ دیں، اور ساتھ میں آپ ایک سمٹم اور لکھ دیں کہ پیشنٹ کو کھانا کھانے کے فوراً بعد گیسٹرک محسوس ہو۔ اگر وہ کم کھانا کھائے تو بھی اس کو گیسٹرک محسوس ہو، اگر 1-2 لقمے کھائے اور اس کے بعد اس کو گیسٹرک محسوس ہو، اس کے لیے یہ ایک بہترین اور طیبہ ہدف نسخہ ہے۔ اور اگر وہ خالی پیٹ بھی گیسٹرک محسوس کرے تو اس کو بھی آپ یہ دے سکتے ہیں CNC، اس کے لیے یہ بہترین کام کرتی ہے، اور یہ بنا کے آپ اپنے پاس رکھ لیں اور اپنے پیشنٹس کو دے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ پیشنٹ ہیں اور آپ میں یہ سمٹمز موجود ہیں کہ آپ کو تھوڑا سا کھانا کھاتے ہیں اور گیسٹرک محسوس ہوتی ہے، یا خالی پیٹ آپ کو گیسٹرک محسوس ہوتی ہے، تو آپ اس CNC کا یوز کریں۔ آپ نے یہ تینوں میڈیسنز کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے لے لینی ہے، کوشش کریں شعبہ جرمنی کی لے لیں تو دی بیسٹ ہے، اور آدھی پیالی پانی لیں، تینوں کے 5 قطرے ڈالیں، کھانا کھانے کے بعد یوز کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کو گیسٹرک ہوتی ہے اور خالی پیٹ ہوتی ہے تو اس کے لیے یہ بہت ہی طیبہ ہدف نسخہ ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو 3 نسخہ جات شیئر کیے ہیں، ایک ہے ایسیڈیٹی سے متعلق، ایک ہے گیسٹرک سے متعلق، اور تیسرا ہے اگر آپ کا پیٹ خالی ہو اور آپ کو گیسٹرک محسوس ہو تو اس سے متعلق۔ تینوں طیبہ ہدف نسخے ہیں، الحمدللہ 15 سال سے ان کو میں یوز کر رہا ہوں، آپ بھی ان کو یوز کریں، ان سے مستفید ہوں، اور جب آپ ٹھیک ہو جائیں، جب آپ کو شفا مل جائے، جب آپ بہتری محسوس کریں تو مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں نام لے کے یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کی اور میری اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے۔
آخر میں آپ تمام دوستوں کے لیے، تمام سبسکرائبرز کے لیے، اپنے تمام چاہنے والوں کے لیے ہمیشہ کی طرح یہ دعا کہ اللہ پاک آپ کو صحت، زندگی، خوشحالی اور تونگری عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔